अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, अल्लाह आप लोग को खुश सही सलामत रखे। नाजरीन, आज हम लोगों को वाईटी स्टूडियो के बारे में हमारा एक दोस्त ने सवाल किया कि उसको थोड़ा एक दो चीज़ उसके समझ में नहीं आया, क्योंकि उसने अपने वाईटी स्टूडियो के एनालिटिक्स को सिलेक्ट किया। तो सिलेक्ट करने के बाद उसने अपने ऑडियंस का जो सेक्शन है उसके अंदर गया। जब वो अपने ऑडियंस के सेक्शन के अंदर गया तो उसको नीचे 3-4 ऐसा चैनलों का नाम दिखाई देने लगा। तो उसका समझ में नहीं आया कि उसके वाईटी स्टूडियो के अंदर इस चैनल का नाम क्यों आया। और हमारा आज टॉपिक है ऑडियंस। और ऑडियंस का मतलब क्या होता है कि आपके देखने वाले होते हैं कि जिसको ऑडियंस बोलते हैं। तो नाजरीन, इधर सबसे पहले हम लोग ऊपर से शुरू करते हैं। इधर जो ऑडियंस के अंदर हम लोग को व्यू देख रहे हैं और हम लोग को दो दाग देख रहे हैं। एक है पिंक कलर और एक है ब्लू कलर। नाजरीन, ब्लू कलर का मतलब है कि ये जो नए व्यूअर्स हैं कि आपके वीडियो में आ गए हैं या आपके चैनल में आ गए हैं। और ये पिंक या पर्पल कलर के जो दाग होता है तो इसका मतलब है कि ये आपके पुराने व्यूअर्स हैं जो कि आपके वीडियो या चैनल में विज़िट कर रहे हैं। नाज़रीन, ऑडियंस में जब लोग हम आगे आते हैं तो इधर हम लोगों को एक टाइम टेबल देखेंगे या कि एक शेड्यूल हम लोग को नज़र आ रहा है। और इसके अंदर हम लोगों को पिंक कलर के जगह जगह गहरे दाग और धब्बे नज़र आ रहे हैं। और कोई जगह में हम लोग को बिल्कुल सिंपल और हल्का सा दाग नुमा चीज़ें दिखाई दे रहे हैं। तो इसका मतलब है कि ये हमारे ऑडियंस हैं और यूट्यूब हम लोगों को रिकमेंड करता है कि जिस जगह ये दाग मतलब ज़्यादा गहरे हैं तो इस वक्त में आप लोग के ये ऑडियंस ज़्यादा यूट्यूब में ऑनलाइन होते हैं। इसका मतलब है कि वो यूट्यूब में हैं। और इसका ये मतलब ये नहीं है कि आपके वीडियो को देख रहे हैं या कि दूसरा चीज़ को देख रहे हैं, लेकिन इसका मतलब यही है कि ये यूट्यूब में इस टाइम ज़्यादा ऑनलाइन होते हैं। और आप लोगों को चाहिए कि आप लोग इसको स्टडी करें और इसके स्टडी करने के बाद वही टाइम में आप लोग अपने वीडियो को छोड़ दें जाके आप लोग को ज़्यादा व्यू मिल सके। और हर एक चैनल का व्यूअर्स या के लिसनर या के ऑडियंस बोलेंगे तो ज़रूरी नहीं है कि 8:30 बजे या 9 बजे उसके टाइम टेबल या शेड्यूल के मुताबिक ऑनलाइन हो जाएं। लेकिन जिस जगह आप लोगों को ये दाग गहरा नज़र आएगा तो वही टाइम में आप लोगों को अपना ज़्यादा वीडियो को टाइम शेड्यूल में रख के छोड़ना चाहिए। अगर आप लोग ऑनलाइन नहीं होते हैं, उस टाइम कुछ काम के लिए बिज़ी होते हैं, तो आप लोग अपने वीडियो को उसको छोड़ सकते हैं ताकि यूट्यूब आप लोग को उसके बारे में ज़्यादा इंफॉर्मेशन दे। नाज़रीन, इसके बाद जब हम लोग अगर थोड़ा दूसरा जगह में जाते हैं तो हम लोगों को देखने में मिलता है कि आप लोग को दिखाता है उसका एज। नाज़रीन, इधर हम लोग जब आते हैं तो हम लोगों को एज दिखाई देता है। तो इसका मतलब है कि हमारे व्यूअर्स जो हमारे वीडियो को देख रहे हैं उसके उम्र कितने होते हैं। अक्सर अगर आप लोग बड़े यूट्यूबर हैं और बड़े यूट्यूब के चैनल में कुछ चीज़ें चला रहे हैं तो आप लोगों को इधर ये बात भी ध्यान में रखना चाहिए कि ज़्यादातर आप लोगों के व्यूअर्स अगर वीडियो नॉट मेड फॉर किड्स हैं तो आप लोगों के वीडियो के अंदर अगर इस दाग का जगह मतलब 45% हो जाएगा तो ये 45% 18 साल से 24 साल के उम्र के अंदर है तो कोई मुश्किल नहीं है। अगर ये 45 उम्र वाला दाग इस जगह में 13 से 17 अगर आएगा तो आप लोग का चैनल को आप लोग अगर मोनेटाइजेशन के लिए भेज देंगे तो आपका चैनल यूट्यूब मोनेटाइज नहीं करेगा। इसका मतलब है कि आप लोग गलत वीडियो बना रहे हैं और आप लोग बच्चों का जगह बड़े लोगों का चीज़ों को सिलेक्ट कर रहे हैं और आपके चैनल में बड़े लोगों का वीडियो के अंदर कोई इंटरेस्ट नहीं है और आप लोग के वीडियो ज़्यादा बच्चा लोग देख रहे हैं। इसके लिए आप लोगों का चैनल एज रिस्ट्रिक्टेड के मोड में आ जाएगा और यूट्यूब आप लोगों का चैनल को मोनेटाइज नहीं करेगा। अगर आप लोगों के साथ कोई ऐसा केस हो गया तो आप लोगों को इसका सही करने का तरीका अगर नहीं आता है तो आप भी हम लोग को कमेंट करें तो फिर हम लोग आप लोगों को इसका भी मसले का हल बताएंगे।
لیکن آج ہم لوگوں کا ٹاپک یہ نہیں ہے، اس کے لیے ہم اس کو آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے بول دیا۔ ناظرین اس کے آگے آپ لوگ نیچے آئیں گے تو جینڈر آپ لوگوں کو دکھائی دے گا۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ لوگوں کے چینل کے اندر کتنے مرد اور کتنے عورت لوگ آپ لوگوں کے چینل میں وزٹ کر رہے ہیں یا دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ چیز آپ لوگوں کا سمجھ میں شاید ابھی تک ادھر تک آ گیا۔ ناظرین اس کے آگے ہم لوگ آتے ہیں تو ادھر لکھتا ہے ٹاپ جیوگرافکس۔ اس کا مطلب ہے کہ زمینی حدود میں آپ لوگوں کا چینل کتنا دور تک رینج میں گیا اور کون سے ملک میں آپ لوگ کے آدمی آپ لوگ کے چینل کے ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اور اس کی پرسنٹیج کتنی ہے۔ جیسا کہ ہم لوگ ابھی آپ لوگ کو دکھا رہے ہیں کہ ہمارے چینل کے اندر کم سے کم 3-4 ملک میں آدمی لوگ ویڈیو کو وزٹ کر رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں، اور ہمارا پرسنٹیج کتنا ہے اس کو بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں۔ آپ لوگ بھی اپنے چینل میں جا کے یہی جگہ میں اس چیز کو چیک کر رہے ہیں اور چیک کر سکتے ہیں۔ اس کا مطلب یہی ہو گیا کہ جو آپ لوگوں کے سمجھ میں آیا، اور ہم لوگوں کا آج ٹاپک بھی یہی ہے تاکہ آپ لوگوں کا سمجھ میں آ جائے۔ ناظرین اس کے آگے ہم لوگوں کو ٹاپ سبسکرائب CC لینگویج لکھا ہوا ہے۔ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے ناظرین؟ اس کا مطلب بہت اہم چیز ہے اور اہم پوائنٹ ہے تاکہ آپ لوگوں کے سمجھ میں آ جائے کہ اس کا مطلب کیا ہے۔ ناظرین اگر آپ لوگوں کا چینل بلوچی میں ہے یا اردو میں ہے تو آپ اپنے ویڈیو کے اندر جاتے ہیں تو ویڈیو کے اندر سب ٹائٹل کو فائل کی صورت بھی اپلوڈ کر سکتے ہیں اور آٹومیٹک بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ لوگ مینولی اپنے ویڈیو کے اندر انگلش ٹائٹل کو لکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ انگلش میں سب ٹائٹل کو لکھیں گے تو بہت سے دوسرے آدمی آپ کے ویڈیو کے اندر آ جائیں گے تو آپ کے ویڈیو کو دیکھیں گے، تو انہیں اگر آپ کا بات یا لینگویج سمجھ نہیں آئے گا تو وہ سب ٹائٹل سے آپ لوگ کے ویڈیو کو سمجھ سکتے ہیں، اور یوٹیوب ادھر آپ لوگوں کا ویڈیو کے اندر شو کر دے گا کہ آپ لوگوں کے ویڈیو کے اندر کتنا آدمی آیا اس کو اردو میں دیکھا اور کتنا آدمی نے انگلش میں دیکھا۔ جیسا کہ ہم لوگ کا ادھر اردو میں 1% شو کر رہا ہے اور انگلش کا سب ٹائٹل 9 کا 90% ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ہم لوگ کا کوئی ویڈیو میں سب ٹائٹل نہیں لگایا گیا ہے۔ اگر آپ لوگوں کا ایک ہی چینل ہے اور آپ کے ساتھ ٹائم کا بچت ہے تو اپنا ٹائم پاس کرنے کے لیے اپنے ویڈیو کو سب ٹائٹل ضرور لگائیں تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیو کو یوٹیوب CC میں شو کریں۔ جب آپ کا ویڈیو کو CC میں یوٹیوب شو کرے گا تو آپ لوگوں کو زیادہ ویو ملے گا اور زیادہ ارننگ بھی ملے گا۔ ناظرین اس کے بارے میں آپ لوگوں کو سمجھ میں آیا۔ اس کے نیچے ناظرین جب آپ آئیں گے تو آپ لوگوں کو ادھر ایک نیا ٹیب دکھائی دے گا، ادھر لکھا ہوا ہے واچ ٹائم پر سبسکرائبر۔ تو اس کا مطلب ناظرین کیا ہوتا ہے کہ اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ کے ویڈیو کے چینل کے اندر جتنا آدمی آپ لوگوں کے چینل میں ویڈیو کو واچ کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ 58% آدمی ہمارے چینل کے ویڈیو کو واچ کر رہے ہیں، لیکن ان لوگوں نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے۔ مطلب وہ لوگوں کے سامنے ہمارا ویڈیو آتا ہے، وہ لوگ ہمارا ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں، اور لہٰذا میرے چینل کو وہ لوگوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے۔ اگر آپ لوگوں کا یہ اوپر والا داغ چھوٹا اور نیچے والا بڑا ہے تو ویل اینڈ گڈ، اور نیچے والا داغ ہم لوگ کا ہے 41%، اس کا مطلب ہے کہ ہمارے لوگوں کو 41% لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا ہوا ہے۔ ناظرین اس کے نیچے جب ہم آتے ہیں تو ہم لوگوں کو مختلف ویڈیو شو ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ ہمارا آڈینس کا انٹرسٹ دوسرے چینل کے اس ویڈیو سے ریلیٹڈ ہے۔ اگر ہم لوگوں میں کچھ کر سکتے ہیں تو ایسا نمونہ ویڈیو بنائیں گے تو وہ لوگوں کا ایسا ویڈیو ہمارے آڈینس کو زیادہ پسند ہے، اور ہم لوگوں کو اپنے آڈینس کا فرمائش پورا کرنے کے لیے ایسے نمونے ویڈیو یوٹیوب ریکمنڈ کرتا ہے تاکہ ہم لوگ بنائیں اور اس سے زیادہ ویو حاصل کر سکیں۔ ناظرین اس کے آگے ہم لوگ آتے ہیں تو ہم لوگوں کو مختلف چینل شو ہوتے ہیں جو کہ ہمارے آڈینس ایسے نمونے چینل کو پسند کرتے ہیں اور اس میں وزٹ کرتے ہیں اور اس کے ویڈیو کو دیکھتے ہیں۔ تو لہٰذا یوٹیوب ہم لوگوں کو ریکمنڈ کرتا ہے کہ اس چینلوں میں جائیں آپ
اور اس چینلوں کے ویڈیو کو واچ کریں اور ایسے نمونے ویڈیو بنائیں تاکہ آپ لوگوں کے آڈینس کا فرمائش پورا ہو جائے۔ ناظرین، آج کا ویڈیو آپ لوگوں کو کیسا لگا؟ اگر اچھا لگا تو ہم لوگوں کو فیڈ بیک کے لیے اپنے کمنٹ میں اظہار ضرور کریں۔ اگلے ویڈیو تک ہم لوگ کو دیں اجازت، بنے رہیں اور دیکھتے رہیں بلوچ کریٹر کو۔ اپنا خیال رکھیے، ٹیک کیئر، گڈ بائی، اللہ حافظ۔